अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और हमेशा की तरह से आप यूट्यूब चैनल पर हैं। जी हाँ, बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का जो आज आए हैं और वीकेंड है, सब लोग यकीनन बहुत बिज़ी होंगे और वैसे भी वीकेंड के साथ-साथ आप जानते ही हैं कि दिसंबर का भी एंड हो रहा है और नया साल शुरू होने वाला है, उसके लिए भी कई लोग तैयारियां कर रहे होंगे और डेफ़िनेटली मुझे पूरा यकीन है कि बहुत से लोग जो हैं वो इस बात की भी तैयारी कर रहे होंगे कि जी नया साल के लिए दुआ पढ़ के आप नए साल में दाखिल हो ताकि आपकी जो प्रॉब्लम्स आपने इस साल में फेस की हैं वो ना फेस करनी पड़े। खैर ऐसा तो नहीं है कि प्रॉब्लम्स आपको बिल्कुल ही फेस नहीं करनी पड़ेंगी नेक्स्ट ईयर में, लेकिन ये ज़रूर है कि हो सकता है उनको बर्दाश्त करने की या उनको हैंडल मैनेज करने की जो है वो ताकत ज़रूर आप में जो है वो आ जाएगी। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि मैं यही दुआ करती हूँ कि किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम जो है वो ना हो और जो प्रॉब्लम्स आपने इस साल में फेस की हैं वो ये साल खत्म होने से पहले पहले ही वो प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हो जाएं। खैर, हम बढ़ते हैं आगे और हम सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान की और पाकिस्तान में जी आज 9 मई आपको याद होगा इमरान खान के सपोर्टर्स जो कि 9 मई के लिए निकले थे और उन्होंने जो है जीएचक्यू पे अटैक भी किया था जिसमें कि इमरान खान के काफी सारे जो सपोर्टर्स थे उनको अरेस्ट किया गया। आज जी उनमें से तकरीबन 25 लोगों को सजाएं सुना दी गई। जी हाँ, तकरीबन 25 के करीब लोग जो हैं उनको जी अरेस्ट किया गया था, तो अब उन्हें जी सजा सुना दी गई है और कई जो थे उनमें से वो मोर वाले आपको याद होंगे जो मोर उठा के ले गए थे उन बेचारों को भी आज 10 साल की सजा सुना दी गई है और साथ साथ कई दूसरे लोग थे, कोई मटन ले गया था, कोई स्टैचूज तोड़ रहा था और बड़ा कुछ किया था इन लोगों ने, तो जी उसके ऊपर सजाएं सुनाई गई हैं। ठीक है, बड़ी अच्छी बात है और अदालत के जरिए फैसला होना चाहिए, लेकिन बात सारी ये है कि ये जितने लोगों को सजाएं दी हैं वो आम पब्लिक है, आम पब्लिक जिसको बेचारों को बहकाया जाता है, जिनको सिखाया जाता है, समझाया जाता है और पॉलिटिकल पार्टीज अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करती हैं। इन तमाम लोगों को जो जिसको भी आज सजा सुनाई गई है और टीवी पे उनको मुसलसल दिखाया जा रहा था, उनके नाम बताए जा रहे थे, उनकी फोटोज दिखाई जा रही थी, वो तमाम लोग वो थे जो कि कहीं ना कहीं से इमरान खान के या तो सपोर्टर्स थे या वर्कर्स थे, यानी जो आम पार्टी वर्कर्स होते हैं उनकी मैं बात कर रही हूँ। लेकिन अभी तक इमरान खान की पार्टी से ही अगर हम कहें तो जो उनके मेन लीडर्स हैं जिन्होंने इस काम के लिए भेजा या कहा गया कि जी उन्होंने भेजा, अभी तक कुछ का कुछ पता नहीं कि किसने क्या किया, लेकिन बहरहाल लीडर्स जितने हैं जो कि मुसलसल ट्विटर के ऊपर भी नजर आए और कई और जगह दिखे, तो मुझे ये बात बहुत अजीब लगती है। ना तो मैं इमरान खान की फेवर कर रही हूँ और ना मैं इमरान खान के मुखालिफ जा रही हूँ, ना ही मैं किसी और को फेवर कर रही हूँ, लेकिन बात सारी ये है कि जो आम पब्लिक है जो बेचारी बहकावे में आ जाती है किसी भी लीडर के या किसी भी तरीके से, उनको तो आपने अरेस्ट भी कर लिया, उनको तो आपने अपने तौर पे सजा दे दी। हालांकि ये और बात है कि लोग कहते हैं कि जीएचक्यू पे जब अटैक किया था 9 मई का तो आप लोगों ने उस वक्त क्यों नहीं रोका, लेकिन चले नहीं किया, जो भी हुआ आप लोगों ने लोगों को अरेस्ट किया और आपने उसके बाद फुटेजेस देख के आइडेंटिफाई करके उन लोगों को सजाएं भी सुना दी। ठीक है, जीएचक्यू और इस तरह के जगहों पे बिल्कुल अटैक नहीं होना चाहिए, हम भी उसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते, लेकिन उन लीडर्स का क्या, जो बड़े बड़े लीडर्स जो इन मासूम लोगों के या कह लीजिए जो आम पब्लिक थी उसके पीछे थे, जिन्होंने इनको सिखाया, बहकाया, भेजा, जो कुछ कराया और किया गया, उनको तो आपने सजाएं दे दी, किसी को 10 साल की, किसी को 9 साल की, किसी को 7 साल की, किसी को 2 साल की, लेकिन इनके पीछे बहुत से लोग जो कि पार्टी मेंबर हैं, जो कि पार्लियामेंट में पहुंचे, जिन्होंने के मिनिस्टर बने या पार्लियामेंट में किसी तरीके से रहे या पार्टी के खास किस्म के जो सीट्स होती हैं उसके ऊपर रहे, उनको तो आपने कुछ नहीं कहा, उन्हें तो आपने ना अरेस्ट किया है ना उनके ऊपर आपने कोई और बात की है। मतलब वो लोग जो हैं क्या वो पैसा होने की वजह से उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा, जो हमेशा से पाकिस्तान में होता है। साथ साथ ये भी है कि पीटीआई ही क्यों, कई लोग ऐसे भी हैं जो कि कह लीजिए कि डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज के हैं, लेकिन वो जहां उनको सही नहीं लगता वहां वो आवाज उठाते हैं। और दूसरी बात ये कि ये फौज के खिलाफ इतनी नफरत, एजेंसीज के खिलाफ इतनी नफरत कि उन्होंने स्टेचूज तोड़ दिए। आज भी मैं देख रही थी, टीवी पे दिखाया जा रहा था जिस तरह से फुटेजेस चल रही थी कि जीएचक्यू पर जैसे अटैक किया गया उसके बाद चीजें तोड़ दी गई, स्टेचूज जो थे शोधा के वो तोड़ दिए गए। ये नफरत पब्लिक के अंदर क्यों आई है? पब्लिक के अंदर नफरत सिर्फ इमरान खान ने नहीं भरी है, ये इनका अपना काम भी है, ये एजेंसीज और फौज के अपने भी करम है
جو ان کے سامنے آ رہے ہیں. آپ لوگوں نے جس طرح سے ملک کو لوٹا, جس طرح سے پبلک کو آپ نے پریشان کیا, جس طرح سے بات بات پہ آپ پبلک کو اٹھا کے لے جاتے ہیں ایجنسی کے لوگ, اور جو کچھ ہوتا ہے بلوچستان میں, جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت کے پی کے میں, وہ سب دیکھ کر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو عام پبلک ہے وہ بہت رسپیکٹ کرے گی آپ کی؟ نہیں, پبلک آپ کی رسپیکٹ نہیں کرے گی اور نہ ہی کر رہی ہے. اور اگر آپ 10 سال کے 20 سال کے لیے بھی لوگوں کو جیل میں ڈال دیں گے تو ڈرا دھمکا کے رسپیکٹ نہیں کرائی جاتی. یہ آپ اپنے کام سے, اپنے کرم سے, اپنے بیہیویئر سے جو ہے اپنی رسپیکٹ اپنے لیے جو ہے وہ گین کرتے ہیں. اور یہی کچھ جو ہے وہ ہماری آرمی, ہماری ایجنسیز, ہمارے پولیٹیشنز کو کرنا ہوگا. آپ کے کام ایسے ہونے چاہیے جس سے پبلک آپ کی رسپیکٹ کرے, آپ کے کام, آپ کی باتیں ایسی ہونی چاہیے جس سے پبلک آپ کی طرف آئے, نہ کہ پبلک آپ کو دیکھ کر بھاگے اور پبلک آپ سے نفرت کرے. خیر, جن کو سزا دینی تھی آپ نے دے دی, لیکن اس طرف بھی دیکھیے جو پیسے والے ہیں ان کو آپ نے کیوں چھوڑ دیا ہے, اور یہ غریب بیچارے جو آ کر کسی کے بہکاوے میں آ کے سب کچھ کر رہے تھے ان کو آپ نے اریسٹ کر لیا. لیکن بہرحال آئی ہوپ کہ یہ 9 میں اور اس طرح کے واقعات دوبارہ نہ ہوں پاکستان میں. اس سے نہ صرف یہ کہ پاکستان کے اندر بلکہ پاکستان کے باہر بھی پاکستان کا بہت مذاق بنا, یہاں تک کہ ہمارے کئی بھارتی دوستوں نے تو یہ کہا کہ یہ سب کچھ تو بھارت نہیں کر سکا جو کہ پاکستان میں رہنے والے پاکستانیوں نے کر دیا. تو ہمارے لوگوں کو تھوڑا سا عقل سے بھی کام لینا چاہیے اور بہت زیادہ ایموشنل ہو کے بات کو نہیں لے کے جانا چاہیے. لیکن یہاں پر ایک چیز میں اور کہوں گی, مجھے نہیں پتا کہ یہ چیز آپ لوگوں کو اچھی لگے گی یا بری لگے گی. ہمارے جو دیکھنے والے, سننے والے ہیں, ہو سکتا ہے ان کو میری بات اچھی نہ لگے, لیکن یہ ضرور ہے کہ کبھی ہم نے دیکھا نہیں تھا کہ ہندوستان میں ہندو اور مسلم جو ہیں وہ بٹے ہوئے ہوں. ہندوستان میں, ہندوستان کے جو رہنے والے ہیں مسلمان اور ہندو جو ہے وہ ہم نے ہمیشہ دیکھا کہ ساتھ ساتھ ہی دکھے. لیکن یہ نفرت جو آج کل ایک دوسرے کے خلاف آپ لوگ کر رہے ہیں, جس طرح سے اٹیک کیا جاتا ہے سوشل میڈیا پہ, جس طرح سے باتیں کی جاتی ہیں, یہاں تک کہ جس طرح سے ویڈیوز بنائی جاتی ہیں جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ مسلمان اور ہندو جو ہیں وہ ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہ پا رہے, اور کبھی کوئی کسی کا مندر کلیم کر دیتا ہے تو کبھی کوئی کسی کی مسجد پہ کلیم کر دیتا ہے. یہ چیز آپ لوگوں کو بہت نقصان پہنچائے گی. اس کا ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی آپ لوگوں کو حل نکالنا چاہیے, بیٹھ کر کسی سے بات کرنی چاہیے اور کسی طریقے سے اس جھگڑے کو ختم کرنا چاہیے. ورنہ آپ لوگ تو بنگلہ دیش کو تو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیا بنگلہ دیش پاکستان بننے جا رہا ہے, لیکن اگر آپ لوگوں کی یہی باتیں رہیں اور اسی طریقے سے ہندو مسلم آپس میں لڑتے رہے بھارت میں, تو وہ دن دور نہیں جب ہندوستان بھی پاکستان بن جائے گا, جہاں پر مائنورٹی کا کوئی خیال نہیں رکھ رہا ہوگا اور میجورٹی جو ہے وہ اسی طریقے سے پریشان ہوگی جیسے کہ اس وقت ہندوستان کے لوگوں کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو اپنا تھوڑا سا خیال کیجئے, اپنی کنٹری کا خیال کیجئے. میں چاہتی ہوں کہ ہندوستان, یعنی میری خواہش ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ ہمیشہ ہندوستان ہی رہے, اور ہندوستان میں جو ہے جو ایک سیکولر گورنمنٹ ہے وہ رہے. اور اگر آپ یہ مان لیں کہ چلیں وہاں پر ہندو راشٹر یا ہندو ایک گورنمنٹ رہے, جو کیونکہ وہاں پہ ہندوازم کے لوگ زیادہ ہیں, تو وہ بھی کوئی حرج نہیں ہے, وہ بھی ہو جانا چاہیے. جب اتنے سارے 56 اسلامک کنٹریز ہو سکتے ہیں تو بھارت ہندو کنٹری کیوں نہیں ہو سکتا؟ بالکل ہو سکتا ہے. لیکن اس کے اندر لڑائی جھگڑے اور ایک دوسرے کے خلاف اٹیک کرنا اور باتیں کرنا وہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو تو ایک ایگزامپل سیٹ ہونی چاہیے بھارت میں کہ جی بھارت ایک ہندو کنٹری ہوتے ہوئے بھی وہاں پر تمام ریلیجن کے لوگ جو ہے وہ مل جل کر رہ رہے ہیں, نہ کوئی کسی کا مندر توڑ رہا ہے, نہ کوئی کسی کی مسجد گرا رہا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. بہرحال یہاں سے میں آگے بڑھتی ہوں اور بات ہم کریں گے ایک بار پھر وراٹ کوہلی اور انوشکا شرما کی. جی ہاں, وراٹ کوہلی اور انوشکا شرما کے لیے بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ دونوں جو ہیں اب لندن شفٹ ہونے کا سوچ لیا ہے انہوں نے. جی ہاں, ان کے بارے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت جلد یہ وراٹ کوہلی, انوشکا شرما اور ان کے اپنے دونوں بچوں کے ساتھ جی ہاں وہ لندن شفٹ ہو جائیں گے. اب خیر یہ ان کا ایک پرسنل میٹر ہے, لیکن بہرحال کیونکہ میڈیا پر مسلسل بتایا جا رہا ہے, میڈیا پر مسلسل دکھایا جا رہا ہے, تو میں نے سوچا کہ مجھے بھی بتا دینا چاہیے. جی ہاں, ان دونوں کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ ہندوستان چھوڑ کر اور یو کے شفٹ ہونے والے ہیں. خیر پہلے تو ہم یہی سنتے تھے کہ جن کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ یو کے اور یہاں وہاں جانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ کچھ کھا کما سکیں. لیکن خیر اب یہ ہوا ہے کہ میرے خیال انگلینڈ نے اپنے آپ کو اتنا زبردست طریقے سے پروموٹ کیا ہے کہ اب جن لوگوں کے پاس بہت پیسہ ہے
वो भी यूके शिफ्ट होने का सोच रहे हैं। हम आगे बढ़ते हैं, हम आपको ये बता दें कि जी इस बार कहा ये गया, यानी कि 2024 में मैं आपको एक डिटेल थोड़ी सी बताना चाहूंगी कि जो रेमिटेंस भेजा गया है भारत में, यानी कि मोदी जी की सरकार के होते हुए और इसी साल 2024 में जो भारत ने रेमिटेंस, यानी जो भी बाहर रहते हैं पाकिस्तान हिंदुस्तान से बाहर जो हिंदुस्तानी रहते हैं, उन्होंने जो रेमिटेंस अपने भारत में भेजी है, उसको बताया जा रहा है कि जी वो इस वक्त सबसे ज्यादा यानी सबसे ऊपर टॉप पर है। और ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, कोई मैं नहीं बता रही। और कहा यह गया कि 129 बिलियन डॉलर की रेमिटेंस जो है वो भेजी है भारतीयों ने भारत में। और साथ ही ये कहा जा रहा है कि जो कि हमेशा ही भारत से जैसे बात की जाती है थोड़ा पाकिस्तान को चिढ़ाने के लिए, बांग्लादेश को थोड़ा परेशान करने के लिए, क्योंकि आजकल आप लोगों ने बांग्लादेश और पाकिस्तान को एक ही लाइन में खड़ा कर दिया है। तो कहा यह जा रहा है कि जी चाहे वो बांग्लादेश हो या पाकिस्तान, दोनों की जो एनुअल कह लीजिए कि जो खर्चा होता है या जो एनुअल पाकिस्तान और साथ साथ बांग्लादेश के लिए बात की जा रही है कि जो रेमिटेंस आती है वो दोनों मिलाकर भी उतने पैसे नहीं बनते या उतने डॉलर नहीं बनते जो कि भारतीयों ने दिए हैं। यहाँ तक कि जो भारतीय पाकिस्तान बार बार मेरे मुंह से पाकिस्तान की बात ये होती है कि मैं कह रही हूँ कि जो भारतीय भारत से बाहर रहते हैं उन्होंने इतनी रेमिटेंस भेज दी है जो पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों के मिलाकर भी उतने नहीं बन रही। आज समझे उससे भी ज्यादा जो है वो रेमिटेंस जो है वो आ चुकी है। तो 2024 की ये बात की जा रही है। साथ साथ ये भी बताया जा रहा है नंबर 1 पर इंडिया है 129 बिलियन डॉलर, फिर मैक्सिको है 68, फिर चाइना 48, फिर फिलीपींस है 40 बिलियन, और जी 5वें नंबर पर आता है पाकिस्तान, जिसके लोगों ने या जो हमारे बाहर ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उन्होंने 33 बिलियन डॉलर जो हैं वो पाकिस्तान में 2024 में भेजे। जी हाँ, ऐसा तो है, लेकिन साथ में आपको ये भी बता दूं जो एनुअल बजट है पाकिस्तान का वो 67 बिलियन डॉलर है और एनुअल बजट बांग्लादेश 68 बिलियन डॉलर है। लेकिन जो बात हमारे यहाँ हमारे भारतीय कर रहे हैं, भारतीय मीडिया कर रहा है, भारतीय दोस्त कर रहे हैं, वो बार बार ये बता रहे हैं कि जी पाकिस्तान तो बहुत पीछे है, बांग्लादेश तो बहुत पीछे है और रेमिटेंस ही इतनी आ गई है भारत में कि हमारा एनुअल बजट भी उससे कहीं पीछे रह गया है। तो बात सारी ये है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश बहुत छोटी कंट्रीज हैं। पहले तो पाकिस्तान ही छोटी कंट्री है, उसके बाद बांग्लादेश हमसे भी छोटी कंट्री है। तो अगर 1 अरब 40 करोड़ की आबादी वाला भारत अगर कंपेयर करेगा पाकिस्तान के साथ और बांग्लादेश के साथ, तो मेरा ख्याल है कि कुछ आप लोगों को सूट नहीं करेगा, ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन बहरहाल कीजिए जरूर कीजिए। हाँ, अगर हमारे यहाँ भी जो है हमारी कंट्री भी इतनी बड़ी होती, ना सिर्फ पॉपुलेशन में बल्कि एरिया वाइज भी जितना बड़ा के भारत है और इतने ही लोग और इतने ही एरिया में हमारे यहाँ भी काम चल रहा होता, तो शायद हम भी कुछ थोड़ा बहुत और लोग जो है उनमें पैसा भेज देते या हम भी कुछ खा कमा लेते। लेकिन खैर ऐसा नहीं है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान इस तरीके से तो देख ही सकता है कि हम छोटी कंट्री सही, लेकिन हम भारत के साथ अगर कंपटीशन करना भी चाहते हैं तो एजुकेशन सिस्टम में कीजिए, एजुकेशन सिस्टम को ठीक कीजिए, आईटी में कीजिए। आईटी की बात तो बार बार की जाती है, लेकिन आईटी का हाल किया है पाकिस्तान में ये किसी से ढका छुपा नहीं है। और इसी तरीके से बाकी चीजें जिसमें भारत कहीं हमसे आगे है, कहीं हमसे आगे की तरफ जा रहा है। अब आप देख लीजिए कि अगर हम डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप जो कि अभी 20 तारीख को यानी 20 जनवरी को आने वाले हैं, 20 जनवरी को आ जाएंगे वो एज अ प्रेसिडेंट एक बार फिर अमेरिका के। तो उन्होंने जिस तरह से जो इंडियंस हैं वहां पर अमेरिका में, यानी इंडियन डायस्पोरा को जिस तरह से या इंडियन ओरिजिन के जो है उनको जिस तरह से उन्होंने अपनी पार्लियामेंट में रखा है या डिफरेंट किस्म की पोजीशंस देते चले जा रहे हैं, पाकिस्तानी को तो नहीं मिल रही। ऐसा तो नहीं है कि पाकिस्तानी अमेरिका में नहीं है या पाकिस्तानी किसी लायक ही नहीं है, किसी काबिल ही नहीं है। लेकिन बात सारी ये कि ऐसा होता हुआ इसलिए दिखाई नहीं दे रहा है कि हम एजुकेशन में बहुत पीछे हैं, और दूसरा ये कि हमारे लोग जो है हमारी मार्केटिंग उस तरीके से नहीं होती जिस तरह से कि मार्केटिंग जो है वो बाकी कंट्रीज अपने लोगों की करती है, खास तौर पे भारत। अब बहुत से लोग जी ये बात भी करते हैं, कई लोगों को मैं देखती हूँ कि वो पाकिस्तानी जो है उनको ये भी कहते हैं कि जी आपको तो पाकिस्तान में नहीं देखा जाता, भारत में देखा जाता है, आपको पाकिस्तानी इतना नहीं देखते जितना आपको भारत के लोग देखते हैं। उसके लिए भी मैं ये जरूर कहूंगी कि एक बात तो ये कि हम सच बोल रहे होते हैं, हम अपनी
کنٹری کے اندر جو کمزوریاں ہیں یا جو ویکنیسز ہیں ہم انہیں بتا رہے ہوتے ہیں تاکہ ان چیزوں کے اوپر کام کیا جائے، تو ڈیفینیٹلی ہمیں پھر پاکستان تو نہیں سنے گا نا۔ دوسری بات یہ کہ پاکستان سے لوگ اس لیے بھی کم ہوتے ہیں کہ ہماری پاپولیشن آپ سے کہیں کم ہے، ہمارے یہاں کوئی فری ڈیٹا نہیں مل رہا ہوتا یا سستا ڈیٹا نہیں مل رہا ہوتا، اس وجہ سے بھی ہمارے لوگ جو ہیں وہ آپ کو یوٹیوب پہ کم دکھیں گے۔ یہاں تک کہ ہماری جو آئی ٹی منسٹر ہے ان کا کہنا یہ کہ صرف 10% پاکستانی جو ہیں وہ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں۔ اگر صرف 10% سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں تو بھائی پھر آپ کے اتنے پسینے کیوں نکلے رہتے ہیں کہ یہ سوچ کے کہ جی ہم سوشل میڈیا کو بین کر دیں، سوشل میڈیا کو روک دیں کسی طریقے سے تاکہ لوگ جو ہیں وہ سن نہ سکیں، بات نہ کر سکیں۔ تو پھر اتنی گھبراہٹ کاہے کی جی، اگر صرف 10% لوگ یعنی صرف 10% نے ان کا حال خراب کر رکھا ہے، یعنی بھائی لوگ کا بھی اور ساتھ ساتھ گورنمنٹ کا بھی۔ اور سوچیے اگر 10% سے زیادہ لوگ اگر سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہوتے، جس کی وجہ سے خیر ہمارے فونوں کی تو واٹ لگ گئی ہے کیونکہ ہم لوگ جو ہے وی پی این کے بغیر سوشل میڈیا یوز نہیں کر پا رہے، اور ظاہر ہے آپ جانتے ہی ہیں کہ وی پی این اگر استعمال کیا جائے تو کیا حال ہوتا ہے۔ لیکن خیر ہمت رکھ رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ کام اچھا کر پائیں۔ ہم بڑھتے ہیں آگے اور بات ہم کریں گے ایک بار پھر سعودی عربیہ کی۔ جی ہاں، سعودی عربیہ ایم بی ایس جہاں پر ہیں اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں اپنے یہاں، لیکن جی آج جرمنی میں جو ہے کہا یہ جا رہا ہے کہ کوئی سعودی ڈاکٹر تھا، اس نے گاڑی لے کر اور چڑھا دی جی وہاں پر جو کرسمس فیسٹیول کے لیے جو مارکیٹ تھی وہاں پر وہ گاڑی لے گیا اور کئی لوگوں کے اوپر اس سعودی ڈاکٹر نے گاڑی چڑھا دی۔ اب پتہ نہیں کس لیے چڑھا دی، نشے میں تھا یا اس کو اچانک سے ہی جہاد یاد آ گیا یا کیا ہوا، اس لیے کہ یوزلی سعودیز کو جہاد نہیں یاد آیا کرتا، یہ ہندوستانی پاکستانی مسلمز کا ہے۔ مگر بہرحال اس نے کئی لوگوں کے اوپر گاڑی چڑھا دی جس کی وجہ سے 2 لوگ جو تھے ان کی ڈیتھ ہو گئی اور کافی زیادہ لوگ جو ہیں وہ زخمی بتائے جا رہے ہیں، اور جس میں ظاہر ہے کہ فیمیلز بھی ہیں اور بچے بھی ہیں جو کرسمس فیسٹیول کے لیے شاپنگ کے لیے گئے تھے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ جرمنی جیسی کنٹری میں بھی اس قسم کی حرکتیں ہو رہی ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جی اس آدمی کو اریسٹ کر لیا گیا ہے، ڈیفینیٹلی اس کو بہت سخت سزا بھی ہو جائے گی، لیکن وہ بیچارے معصوم لوگ جو شاپنگ کے لیے گئے تھے، فیسٹیول کی تیاری کے لیے، خوشیاں منانے کے لیے، ان میں سے کئی جو ہے بلکہ بہت زیادہ لوگ جو ہیں بتائے جا رہے ہیں، تقریباً 34 یا 35 کے قریب لوگ بتائے جا رہے ہیں جو زخمی ہیں، اور اس کے بعد 2 لوگ جو ہیں وہ جان سے چلے گئے ہیں۔ ان کے لیے مجھے بہت افسوس ہے اور ڈیفینیٹلی جرمنی کو اس چیز کے اوپر بہت اسٹرکٹلی کام کرنا چاہیے، اور اسی لیے میں نے آج ایم بی ایس کو بھی یاد کیا کہ ایم بی ایس تو اپنی کنٹری میں یورپ بنانے جا رہے ہیں، لیکن انہی کے لوگ یورپ میں کیا کرتے پھر رہے ہیں اس طرف بھی ایم بی ایس کو یقیناً دیکھنا چاہیے۔ گریس میں جی ایک شپ اور ڈوب گیا وہاں جاتے ہوئے اور اس میں بھی پاکستانی پائے گئے ہیں۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ہیومن اسمگلنگ کے اوپر گورنمنٹ نے کاروائی بہت سخت کر دی ہے اور بہت کوشش کی جا رہی ہے کہ ان لوگوں کو روکا جائے۔ ایک تو یہ لوگ ایلیگل طور پہ جاتے ہیں، دوسرا اپنی جانوں سے بھی جا رہے ہیں آج کل بہت زیادہ۔ گورنمنٹ نے اس کے لیے جی ایک گروپ جو ہے اس کو اریسٹ بھی کیا ہے اور پتہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ کہاں سے ہیں اور کہاں تک ان لوگوں کو روکا جا سکتا ہے۔ بات ہم کریں گے گوادر پورٹ کی۔ گوادر پورٹ آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ سی پی سی کا ایک پروجیکٹ ہے اور وہاں پہ جی کہا تو یہ جا رہا ہے کہ جی اب وہاں سے ایئرپورٹ جو ہے وہ بھی تیار ہو چکا ہے اور نیکسٹ ایئر جو ہے وہاں سے فلائٹس بھی جانا شروع ہو جائیں گی، یہ بتایا جا رہا ہے۔ یعنی یہ چورن ابھی فی الحال بیچا جا رہا ہے پاکستان کی گورنمنٹ اور پاکستان کی ایجنسیز کی طرف سے، لیکن ایک چیز اور وہ یہ کہ جی آج گوادر کے پاس سے یعنی گوادر سے ہی تقریباً 800 کلو، جی ہاں 800 کلو یعنی کہ 800 کلو کے قریب جو ہے چرس جو ہے وہ برآمد کی گئی ہے، اور وہ کہیں لے کر جا رہے تھے، یعنی کہ گوادر میں ہی یہ جو ہے ڈرگز کا بھی کام شروع ہو گیا ہے۔ یعنی باقی چیزیں جو چائنا کرنا چاہ رہا ہے وہ تو پتہ نہیں کب ہوگا، لیکن یہ کہ ڈرگز لے لو ڈرگز لے لو ڈرگز لے لو وہ ہم نے ابھی شروع کر دیا۔ تو جی گوادر سے تقریباً 800 کلو کے قریب جو ہے وہ چرس برآمد کی گئی ہے اور پولیس والوں نے لے لیا ہے۔ ویسے پہلے ایک زمانے میں ہوا یہ کرتا تھا کہ پہلے بھی اس طرح سے ڈرگز وغیرہ پکڑی جاتی تھی اور اس میں جو ہے وہ وائٹ شوگر یا ہیروئن اور اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ ٹی وی پہ جلاتے ہوئے بھی دکھاتے تھے کہ یہ دیکھیے جی پولیس نے جلا دیا۔ تو اس وقت میرے فادر کہا کرتے تھے کہ جی یہ نمک جلا دیتے ہیں اور جو اصل ڈرگز ہوتی ہے وہ کہیں چلی جاتی ہے، تو آپ سمجھ جائیں کہاں چلی جاتی ہے۔ لیکن خیر اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جو گوادر پہ جن لوگوں کو یہ لگتا تھا کہ کام شروع ہی نہیں ہوا، خاص طور پہ چائنا کو، وہ یہ دیکھ لے کہ جی ڈرگز کا بزنس تو ہم نے ابھی ہی شروع کر دیا ہے، اور گوادر پورٹ سے جی ہاں 800
کلو کے قریب جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ چرس جو ہے، فلم بھی آئی تھی ایک چرس ان کی تھی دھرمیندر جی اور ہیما مالنی جی تھے، اور گانے اس کے اچھے تھے. مووی تو خیر میں نے نہیں دیکھی تھی کوئی خاص شوق سے، لیکن ہاں سانگز بڑے اچھے ہیں. تو بہرحال اس پہ ہم پھر کبھی بات کریں گے کہ انہوں نے کون کون سے گانے گائے اور کیا کیا ہوا. فی الحال یہاں سے چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے. دوبارہ ملیں گے بہت جلد. تھینک یو.